نقمدوني صلي على رسولي كريم نقمدوني صلي على رسولي كريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام نور ہے میں 2 کلاس میں پڑھتی ہوں سبھی سادات ساجد کرام اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم آج میری تقریر کا عنوان ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیارے نبی جب دنیا میں تشریف لائے تو جہالت کا اندھیرا چھایا ہوا تھا کوئی قوم پوری طرح اس خدا کا نام نہیں لیتی تھی جس نے ہمارے لیے زمین و آسمان چاند سورج پھل اناج اگائے سب جگہ بتوں کی پوجا کی جاتی تھی ہمارے پیارے نبی خاندان قریش کی ایک شاخ بنو ہاشم کے گھرانے میں پیدا ہو یہ 12 ربیع الاول کا برکتوں والا مہینہ تھا آپ کا چہرہ مبارک بہت پیارا تھا آپ کی پرورش آپ کے دادا ابو مطلب نے کی آپ کی آمد سے دنیا سے جہالت کا اندھیرا دور ہو گیا آپ نے ارشاد فرمایا تم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک میری محبت تمہاری جان اولاد اور تمام لوگوں سے بڑھ کر نہ ہو جائے آپ کے والد کا نام حضرت عبداللہ اور والدہ کا نام حضرت آمنہ تھا آپ کا میلاد ہر گلی ہر شہر ہر محلے ہر گاؤں میں جوش و خروش سے منایا جاتا ہے آج میں اپنی تقریر اس شعر سے ختم کرتی ہوں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں